बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम समाअत के दौरान वकील की जानिब से जो रवैया था और वकील पर जो अदालत की जानिब से जुर्माना आयद किया गया, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि दोबारा पोलिंग हो रही थी एक हल्के में और 28 ऑफिशियल जो है उनको इस वजह से बरतरफ़ किया गया है कि वो ड्यूटी उन्होंने नहीं की। क्यों ड्यूटी नहीं की, ऐसा क्या हुआ? और ये पहला इंतखाब है किसी हलके का जहाँ पर 28 ऑफिशियल गैर हाज़िर रहे। क्यों रहे, जानबूझ के रहे, कोई एहतजाज था, क्या था? अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज फैसल जावेद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से अदालत में थाना इंडस्ट्रियल एरिया है इस्लामाबाद का, उसमें दर्ज मुकदमे की समाअत हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने अदालत में पेश होकर अपनी हाज़िरी मुकम्मल करवाई। आमिर मुग़ल और फैसल जावेद उनकी अबूरी ज़मानतों की दरख्वास्त पर समाअत थी और इसी तरीके से अली अमीन गंडापुर भी इसी जज साहब के सामने पेश हुए और उसमें भी अदालत में अहम समाअत हुई। पीटीआई रहनुमाओं के ख़िलाफ़ थाना इंडस्ट्रियल एरिया में दर्ज मुकदमे में ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त पर समाअत ताहिर अब्बास सिपरा साहब ने की और अदालत ने आमिर मुग़ल और फैसल जावेद की अबूरी ज़मानत में 6 मई तक तौसीह कर दी। जज ताहिर अब्बास सिपरा साहब ने कहा कि सब दरख्वास्तें एक साथ ही सुन लेंगे, आज हमारे प्रोसिक्यूटर भी नहीं हैं तो तमाम दरख्वास्तें इकट्ठी सुन लेंगे। अली अमीन गंडापुर की जानिब से कहा गया कि जनाबे वाला मुझे हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दें और पेशावर में हमारे मामलात होते हैं, हमारी मीटिंग्स होती हैं, ऑफिशियल ज़िम्मेदारियाँ हैं, ये झूठे मुकदमात हैं। एक बंदे पे इतने ज़्यादा मुकदमात, जो उस वक्त डेरा इस्माइल ख़ान में बैठा था उस पर लाहौर में तोड़ फोड़ का मुकदमा दर्ज कर दिया गया या इस्लामाबाद में दर्ज कर दिए गए, तो इन मुकदमात में हाज़िरी से इस्तिस्ना दें। अदालत ने कहा 6 मई को हम डिसाइड कर देते हैं, जो 6 मई है 6 मई को हम इसकी तारीख़ रख लेते हैं और डिसाइड कर देते हैं। उस पर फिर अली अमीन गंडापुर ने कहा जी कि 6 मई को मैं अवेलेबल नहीं हूँ, हमारी वहाँ पे पेशावर में एक ऑफिशियल मीटिंग है। तो अदालत ने कहा कोशिश कीजिएगा कि आप आ जाएँ, आप नहीं आ सकेंगे तो आपको फिर हाज़िरी से इस्तिस्ना दे देंगे। वकील सफाई ने कहा कि इस केस में चलान अदालत में जमा हो चुका है, कार्रवाई आगे बढ़ सकती है। अदालत नोटिस जारी करे, जो पेश नहीं हो रहे उनके वारंट जारी किए जाएँ ताकि ये मामलात वाइंड अप हों। जज ताहिर अब्बास सिपरा ने कहा कि आज हाज़िरी पूरी करें और नकूल वसूल कर लें, जो नकलें हैं वो वसूल कर लें चलान की, और फिर उसके बाद हम फ़र्द जुर्म आयद करके कार्रवाई आगे बढ़ाएंगे। आज जिसकी हाज़िरी नहीं होगी उसके वारंट गिरफ़्तारी जारी करूँगा। आमिर महमूद कियानी अदालत में पेश ना हुए, आप कहते हैं कि उनके वारंट जारी करें, तो अदालत ने कहा मैं ऑर्डर करूँगा और वारंट गिरफ़्तारी काबिल ज़मानत जारी करेंगे। फैसल जावेद ने इस्तदा की कि मैं दूर से आता हूँ, पेशावर से मुझे आना पड़ता है, हर तारीख़ पर आता हूँ, लंबी तारीख़ दे दें। जिस पर ताहिर अब्बास सिपरा ने कहा कि आप आजकल इस्लामाबाद नहीं रह रहे, वैसे आज पेशावर जाने का मौसम नहीं है। ये जज साहब के अल्फाज थे। फैसल जावेद ने मुस्कुराते हुए कहा कि जी नहीं, आज आपके पास ही हैं, वीकेंड इधर ही है। अदालत ने हाज़िरी मुकम्मल करके चलान की नकूल फ़राहम करने की तारीख़ 17 मई मुकर्रर कर दी, जबकि जो अबूरी ज़मानत की दरख्वास्तें हैं उन पर 6 मई की तारीख़ मुकर्रर की और अबूरी ज़मानतों में 6 मई तक तौसीह कर दी और जो चलान केस है उसमें 17 मई की इसमें जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमा था उसमें भी 17 मई की तारीख़ अदालत ने मुकर्रर की थी। और आज इन मुकदमात में भी ये वो जज साहब हैं जो पहले सेशन जज थे, जो 6 इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्तें थीं उनको सुन रहे थे। पहले ये अबूरी ज़मानतें खारिज कर दी थी, अदम पैरवी, चूँकि इमरान खान गिरफ़्तार हो चुके थे। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर ये 6 ज़मानतें बहाल हुई थी और बहाली के बाद फिर जो अदालत में ये कितने अरसे से, लंबे अरसे से चलती आ रही हैं, डिसाइड नहीं हो रही। एक बुशरा बेगम की है और 6 इमरान खान की थी। अब वहाँ से जज साहब ट्रांसफ़र होकर इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इनको ले आए, चूँकि जज अबुल हसनात ज़ुल्करनैन साहब पहले छुट्टियों पे थे। साइफ़र केस में चूँकि बहुत ज़्यादा मेहनत करके उन्होंने फ़ैसला लिखा तो वो 80 दिन की छुट्टियों पे तशरीफ़ ले गए थे। तो अब तो उनके हवाले से जो इंस्पेक्शन जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने उनको वहाँ से हटाने का भी सिफारिश कर दी है चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। तो अब ताहिर अब्बास सिपरा साहब को इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबाद का जज बनाया गया है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाज़ ने सखर औकाफ़ तनाज़े केस में महकमा औकाफ़ पर शदीद बरहम हुए। रिमार्क्स में कहा कि सुप्रीम कोर्ट को सब ने मजाक बनाया हुआ है, 10 साल से केस पेंडिंग में पड़ा है, आज भी कहते हैं जी इल्तवा दे दें। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में सखर में महकमा और शहरियों में ज़मीन की मलकियत का तनाज़े केस की समाअत हुई। महकमा औकाफ़ के इल्तवा मांगने पर चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब बरहम हो गए।
ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارک دیا کہ یہ کوئی سول کوڈ نہیں ہے، سول کوڈ میں بھی التوا نہیں مانگنا چاہیے، لیکن یہ تو سپریم کورٹ ہے، کیا سپریم کورٹ میں 10 سال ہو گئے ایک مقدمہ پینڈنگ ہے اور آپ آج بھی التوا مانگ رہے ہیں؟ چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے کہا کیس نہ چلتا تو التوا مانگنے پر 1,00,000 روپے جرمانہ لگا دیتے، تاہم عدالت نے التوا مانگنے پر وکیل پر 10,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ عدالت نے ریمارک میں یہ بھی کہا کہ پھر کہتے ہیں 20 سال سے سپریم کورٹ میں کیس التوا کا شکار ہیں، کیس چلتا ہی نہیں ہے۔ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس بنے ہیں تو جو زیر التوا کیسز ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ ہو چکے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اس میں ایک تو بڑی وجہ یہ ہے کہ ججز مکمل جو ججز کی تعداد ہے، سینئر ججز، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ریٹائرڈ ہو گئے، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ریٹائر ہو گئے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لے کے جایا جا سکتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو 3 ججز کی اسامیاں تو ابھی خالی ہیں لیکن ان کو فل نہیں کیا جا رہا، چونکہ اعجاز الحسن صاحب چلے گئے، مظاہر نقوی صاحب چلے گئے، تو وہ اسامیاں فل ہوں گی تو جو برڈن ہے وہ کم ہوگا۔ اور ہم نے سنا تھا قاضی فیاض عیسیٰ صاحب جب تشریف لائے تھے سپٹمبر 2023 میں، سب سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ جو ہائی پروفائل کیسز نہیں لگانے بلکہ جو عام کیسز پرانے پڑے ہیں ان کو جلدی ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کا ریفرنس بھی ہوا، اس میں ہم نے دیکھا نواز شریف سے متعلق جو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت تاحیات نہلی تھی اس کو بھی ہم نے دیکھا، فیض آباد دھرنے کیس کو بھی ہم نے دیکھا، مختلف جو چیزیں تھیں وہ چلتی آئیں، شوکت عزیز صدیقی کیس کو بھی ہم نے دیکھا، لیکن پھر اس کے بعد معاملات ویسے نہ رہے، اور اب اس وقت جو پینڈنسی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ، کیونکہ یہ سوال اس وقت عمر عطا بندیال جب چیف جسٹس تھے تو خطوط لکھے جاتے تھے اور سب سے بڑا یہی سوال اٹھایا جاتا تھا کہ کیسز بہت زیادہ پینڈنگ ہیں، لیکن اب وہی سلسلہ جاری ہے۔ سپریم کورٹ میں عدالت نے ریمارکس میں یہ بھی کہا کہ پھر کہتے ہیں 20 سال سے سپریم کورٹ میں کیس التوا کا شکار ہے، کیس چلتا ہی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے محکمہ اوقاف کی جانب سے درخواست واپس لینے پر کیس کو نمٹا دیا۔ محکمہ اوقاف نے 60 ایکڑ زمین تحویل میں لے کر غلام محمد کالج بنانا شروع کر دیا تھا۔ فریقین کے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کرنے پر 5 کروڑ روپے ادا کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف محکمہ اوقاف نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ اب محکمہ اوقاف 5 کروڑ دینے کو بھی تیار نہیں تھا 60 ایکڑ زمین کا، تو اس پر پھر یہ پہنچ گئے تھے سپریم کورٹ۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں پھر جب 10,000 اپنے وکیل پہ جرمانہ لگوایا تو پھر الٹیمیٹ انہوں نے اپنی درخواست واپس لے لی کہ ہم مزید اس کو آگے نہیں چلانا چاہتے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، بلوچستان میں کوہلو کا علاقہ ہے، دوبارہ پولنگ کے دوران ڈیوٹی نہ کرنے پر 28 لیویز اہلکاروں کو برطرف کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان کے ضلع کوہلو میں صوبائی اسمبلی کے حلقہ PB9 دوبارہ پولنگ کے دوران ڈیوٹی ادا کرنے میں غفلت پر حکومت نے لیویز فورس کے 28 اہلکاروں کو برطرف کر دیا، جس میں نائب رسالدار، 5 کانسٹیبل اور 22 جوان شامل تھے۔ ڈپٹی کمشنر کولو نقیب اللہ کاکڑ کی جانب سے فیصلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن کے حکم پر 24 اپریل کو شیڈول 4 پولنگ سٹیشنز پر انتخابات کے لیے ان اہلکاروں کو تعینات کیا گیا تھا تاکہ سیکیورٹی کو یقینی بنایا جا سکے، تاہم یہ اہلکار متعلقہ پولنگ سٹیشنز پر رپورٹ کرنے میں ناکام رہے، جہاں پولنگ کا عمل مختلف پرتشدد واقعات کے سبب شدید متاثر ہوا، جبکہ حملوں، سڑک پر بارودی سرنگ کے دھماکے اور فائرنگ کے نتیجے میں پولنگ کا عملہ بھی نہیں پہنچ سکا تھا۔ نقیب اللہ کاکڑ نے بتایا کہ تحقیقات کی گئیں تو یہ اہلکار اپنی ڈیوٹی پر پہنچنے میں ہی سرے سے ناکام رہے اور ناکام رہنے کی وجوہات بھی نہ بتا سکے، انہیں فوری طور پر ملازمت سے برطرف کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ غیر حاضر ملازمین کے خلاف سخت تادیبی کارروائیاں شروع کی گئیں اور زور دیا کہ جان و مال کے تحفظ میں غفلت برتنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ 24 اپریل کو بلوچستان کے علاقے ضلع کوہلو میں سیکیورٹی کی مخدوش صورتحال کے باعث صوبائی اسمبلی کے حلقے PB9 کے 4 پولنگ سٹیشنز پر پولنگ کا عمل شروع نہ ہو سکا تھا۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر اور DC کوہلو نقیب اللہ کاکڑ نے بتایا تھا کہ امن و امان کی مخدوش صورتحال اور راستہ غیر محفوظ ہونے کے باعث عملے کو پولنگ سٹیشنز میں پہنچنے میں دشواری پیش آ رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جو بارودی سرنگ دھماکے اور مختلف مقامات پر بارودی سرنگ بچھانے کے باعث عملے کو پہنچنے میں تاخیر کا سامنا ہے۔ 16 فروری کو
PB9 کے 7 پولنگ اسٹیشنز پر ہونے والے انتخابات میں مسلم لیگ نون کے چنگیز خان کامیاب ہوئے تھے۔ بعد ازاں پیپلز پارٹی کے رہنما میر نصیب اللہ نے 7 میں سے 4 پولنگ اسٹیشنز کے نتائج کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کیا تھا۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن نے چنگیز خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کرتے ہوئے 24 اپریل کو PB9 کے 4 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ جو انتخابات ہیں وہ کروانے کا حکم دیا تھا، جسے مسلم لیگ نون کے امیدوار نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ 22 اپریل کو سپریم کورٹ نے بلوچستان اسمبلی کے حلقہ PB9 کے 4 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ الیکشن کرانے کے خلاف مسلم لیگ نون کے نواب چنگیز خان کی اپیل مسترد کر دی تھی اور الیکشن کمیشن کو شیڈول کے مطابق 24 اپریل کو الیکشن کرانے کا حکم دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے تو نہ روکا، سپریم کورٹ نے تو مسلم لیگ نون کے امیدوار کی درخواست مسترد کر دی تھی، لیکن آگے کیا ہوا؟ آگے جناب انتخابات نہ ہو سکے، چاروں پولنگ اسٹیشنز پر اس وجہ سے نہ ہو سکے کہ پولنگ کا عملہ ہی نہ پہنچ سکا۔ پولنگ کا عملہ نہ پہنچ سکا تو بتایا گیا جی کہ لیویز کے جو 28 اہلکار ہیں، یہ DC کی جانب سے بتایا گیا کہ جی جو ڈپٹی کمشنر کوہلو تھے نقیب اللہ کاکڑ، انہوں نے کہا کہ جناب وہ تو 28 اہلکار وہاں پہنچے نہیں، انہوں نے اپنی ڈیوٹی نہیں سر انجام دی، سیکیورٹی کے حالات خراب تھے، پولنگ کا عملہ پہنچا نہیں، جس کی وجہ سے انتخابات نہ ہو سکے۔ یہ ساری کی ساری صورتحال ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا جو معاملہ ہے یہ آگے کس طرف جاتا ہے۔ 28 اہلکاروں کو برطرف کر دیا گیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔